اس میں جو ہے وہ آگ جلا رہے ہیں، یہ جو ہے ایک چھوٹا سا انہوں نے مٹی سے بنایا اوپر یہ والا، اس میں یہ جو ہے نا لکڑی سے آگ جلا رہے ہیں۔ تو اس میں انہوں نے کرنا کیا ہے، اس کے ساتھ وہ کوئلے بنائیں گے، کوئلے بنا کے نا تو یہ مٹی کو نیچے دبا دیں گے اور اس کے اندر جو ہے نا گوشت وغیرہ، گوشت یا پوٹیٹو یا کوئی اس طرح کی کھانے کی چیز جو ہے وہ اس کے اندر پکائیں گے۔ جب پک جائے گا گرم گرم ہوگا، اس سے گوشت بھی جو ہے وہ اس طرح اندر بیٹھ کر گرم کرتے ہیں، اور باقی جو ہے ادر چیز لائک پوٹیٹو اینڈ کورنز اینڈ ادر چیز اینڈ ایٹ اٹ اینڈ آفٹر اٹ گیٹس making a show here. Okay. They are digging something here. They are digging something here to find some red potato here. Okay, they have find one potato. Red potato. They have so many after this one. So now they make this one. Pakistan. Pakistan 的外国人哦。 They are actually here. 来中国来玩啊，来旅游啊，认识啊。他是你的谁？朋友吧。Thank you.